حضرات، ابھی ہم نے آپ کے سامنے قرآن مقدس کے آیات میں سے ایک بہت ہی مشہور و معروف آیت پاک کی تلاوت کی ہے. اللہ تعالیٰ نے اعلان فرمایا وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ، ہو جاؤ سچوں کے ساتھ. قرآن سچوں کے ساتھ رہنے کے لیے ہمیں اور آپ کو حکم دے رہا ہے. اور یہ سچے لوگ کون ہیں، اس تعلق سے ہم نے اور آپ نے بارہا گفتگو سماعت کی ہے، لیکن آج آپ کے سامنے جس ذات کا ہم ذکر کرنے والے ہیں اور جس ذات کے اذکار سے اپنے آپ کو شرفیاب کرنے والے ہیں، وہ کوئی معمولی ذات نہیں ہے. اس ذات کو دنیا تاج الشریعہ بدر الطریقہ علامہ مفتی محمد اختر رضا خان اظہری علیہ الرحمہ کے نام سے جانتی پہچانتی ہے، کیونکہ آپ کا عرس 9 اور 10 جولائی یعنی 5 اور 6 ذی القعدہ کو شہر بریلی شریف میں بڑے دھوم دھام شان و شوکت کے ساتھ منایا گیا، اور پورے عالم کے اندر حضور تاج الشریعہ کے ذکر کی بہاروں سے ایمانداروں نے اپنے آپ کو روشن کیا. یا اللہ کا فضل ہے کہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے اپنے محبوبوں کے ذکر سے روشناس کراتا ہے، اور جس کو چاہتا ہے اپنے محبوبوں کے ذکر سے اس کو دور کرا دیتا ہے. یہ نصیبہ ہم سبھی کے حصے میں ہے کہ کبھی ہم اپنے آقا دونوں عالم کے سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر کر کے سرکار کی بارگاہ کا فیض لیتے ہیں، اور کبھی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ تابعی تبا تابعی ائمہ مجتہدین کا ذکر کر کے بھی مصطفیٰ کی کرم فرمائیوں کا کرم لیتے ہیں، اور کبھی پیران پیر سیدنا غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت اور صوالح اور کرامات کو پڑھ کر اپنے دل اور دماغ کے اندر تازگی بخشتے ہیں، اور کبھی عطائے رسول چمن فاطمہ کے مہکتے پھول خواجہ خواجگاں بادشاہ ہندوستان کا ذکر کر کے اپنے بازوؤں کے اندر طاقت لاتے ہیں، اور کبھی امام اہل سنت سیدی اعلیٰ حضرت کا ذکر کر کے اس مجاہد اسلام اور مجدد اہل سنت کی شان و شوکت کا ذکر سن کر کے اپنے ایمان کو تازگی بخشتے ہیں، اور کبھی سرکار تاج الشریعہ علیہ الرحمہ کے ذکر کی باتوں کو سن کر کے تقوی طہارت اور پرہیزگاری کی ایک مثال قائم کرتے ہیں. یا اللہ کا فضل ہے کہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے اپنے محبوبوں کے ذکر سے لبریز رکھتا ہے، اپنے محبوبوں کے ذکر کراتا ہے، اور اپنے محبوبوں کے ذکر سننے اور سنانے کا موقع دیا کرتا ہے. حضرات، چند لمحات کے لیے ذہن کو قریب کیجئے اور اپنے آپ کے اندر یہ سوچئے کہ کون ایسی خوبیاں تھیں کہ جن خوبیوں کی بنیاد پر ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں کی تعداد میں مجمع وہاں جمع ہو کر خراج تحسین پیش کر کے اپنے آپ پر خوشی محسوس کر رہا تھا، اور ہر کوئی آنکھیں یہ بولتی تھی واقعی یہ کمال اور یہ خوبیاں جو ان کے اندر آئی ہیں، یہ کمال و خوبیاں ان کی مقبولیت کی نشانی ہے، یہ کمال و خوبیاں ان کی محبوبیت کی نشانی ہے. آپ نے اخباروں کی رپورٹ کو بھی سنا ہوگا، پڑھا بھی ہوگا، اور واٹسپ کے ذریعے سے بھی ساری چیزیں آپ کے گوش گزار ہوئی ہوں گی کہ شریوں اور فسادیوں نے بڑی ساری کوششیں کی تھیں کہ حضور تاج الشریعہ کا عرس ایک گراؤنڈ کے اندر نہ ہونے پائے. تو امن کو برقرار رکھتے ہوئے قائد اہل سنت شہزادے تاج الشریعہ مفتی اسد رضا خان مدس اللہ نورانی نے ہم سب کے تاج الشریعہ کے عرس کو جامعۃ الرضا کے گراؤنڈ میں رکھا، جو شہر سے کئی کلومیٹر کی دوری پر ہے، مگر سب کی آنکھیں یہ بتا رہی تھی واقعی ان کی مقبولیت اور ان کی محبوبیت اس عروج کے درجے کو پہنچ چکی ہے کہ اخباری رپورٹ یہ کہتی ہے کہ 15 کلومیٹر کا فاصلہ ایسا تھا کہ لوگ وہاں عاشق ہی عاشق نظر آتے تھے، دیوانے ہی دیوانے نظر آیا کرتے تھے، بے شمار مفتیان کرام، بے شمار محدث، بے شمار پیر، بے شمار فقیہ، بے شمار عالم، اور ان گنت لاکھوں کی تعداد میں دیوانگان تاج الشریعہ وہاں موجود تھے.
اور اس بات کا اعلان کر رہے تھے کہ حضور تاجو شریعہ کے ذکر کو یا ان کی شخصیت کو کسی گراؤنڈ کے اندر ختم نہیں کیا جا سکتا ہے، کسی گراؤنڈ کے اندر بند نہیں کیا جا سکتا ہے۔ تاجو شریعہ تو عروج بن کر کے آئے ہیں اور تاجو شریعہ رفاتوں کی زندگی لے کر کے آئے ہیں، وہ ایک میدان کے اندر محدود رہنے والے نہیں ہیں، وہ تو سارے عالم کے اندر چھانے والے ہیں۔ جبھی تو جب حکومت ہندوستان نے اور پرمیشن کو رد کر دیا تو دنیا کی بڑی بڑی طاقتوں نے، دنیا کے عاشقوں نے ہندوستان کی حکومت سے پوچھا آخر پرمیشن کیوں رد کیا گیا؟ کیونکہ تاجو شریعہ کسی معمولی شخصیت کا نام نہیں ہے، تاجو شریعہ سنیت کی دھڑکن کا نام ہے، تاجو شریعہ مسلمانوں کی آن کا نام ہے، تاجو شریعہ مسلمانوں کی شان کا نام ہے۔ کیسی کمال، کیسی خوبیاں ہیں، یہ ساری چیزیں ہم اور آپ دیکھتے اور سنتے اور پڑھتے ہیں، لیکن آؤ اپنے تاجو شریعہ کی سیرت کو ایک نظر کے جائزے میں دیکھتے ہیں۔ آنکھیں کہاں ہیں جو ان کی سیرت کو دیکھ سکیں، لیکن کتابوں میں جو تحریر ملتی ہے وہ اس انداز سے ملتی ہے کہ آپ کی والدہ محترمہ جن کا نام حضرت سرکار بیگم ہے، یہ کون ہے سرکار بیگم جنہیں دنیا آپا صاحبہ کے نام سے جانتی پہچانتی تھی؟ یہ سرکار تاجو شریعہ کی والدہ محترمہ ہے۔ آپ کے ابا حضور کا نام مفتی اعظم مصطفیٰ رضا ہے، اور سرکار تاجو شریعہ کے والد مکرم کا نام مفسر اعظم ہند محمد ابراہیم رضا ہے۔ آپ دیکھ لیجئے کتنے کمال، کتنی خوبیاں ہیں اور کتنی بابرکت ذاتیں ہیں۔ ایک جانب ہم دیکھتے ہیں تو اعلیٰ حضرت امام احمد رضا، ان کے دو بیٹے ہیں، ایک بیٹے کا نام جو بڑے ہیں جنہیں دنیا حامد رضا کے نام سے جانتی ہے، اور دوسرے شہزادے جنہیں دنیا مصطفیٰ رضا مفتی اعظم ہند کے نام سے جانتی ہے۔ حامد رضا کے بیٹے ابراہیم رضا ہیں اور مفتی اعظم ہند کی بیٹی حضرت سرکار فاطمہ ہیں، یعنی سرکار اعلیٰ حضرت کی چھوٹے بیٹے کی شہزادی سے جب دونوں کا عقد ہوتا ہے تو اس سے جو ذات جنم لیتی ہے اسی ذات کا نام تاجو شریعہ ہے۔ اور تاجو شریعہ کے ددھیال کو ہم دیکھتے ہیں تو ددھیال بھی اعلیٰ نظر آتا ہے، اور ننھیال کو دیکھتے ہیں تو ننھیال بھی اعلیٰ نظر آتا ہے۔ دادا کو دیکھو تو حامد رضا محجۃ الاسلام ہے، نانا کو دیکھو تو مصطفیٰ رضا مفتی اعظم ہند ہے۔ ارے جن کے دادا اور نانا اتنے پاکیزہ ہو وہ نوازا کتنا افضل و اعلیٰ ہو، اتنا افضل و اعلیٰ ہوگا۔ آپ جب دنیا میں آنے والے ہوتے ہیں، اب دنیا کی تاریخ نہیں بولتی ہے، آپ کی والدہ محترمہ بولتی ہے میرا اختر جب میرے پیٹ میں تھا تو مجھ کو چین اور سکون ملا کرتا تھا، مجھے گھبراہٹ نہیں ہوتی تھی، اور جب وہ پیدا ہوئے ہیں تو گھر کے اندر خوشیوں کی بہاریں ہیں، مسرت و شادمانی کی بہاریں ہیں، ہر کوئی بولتا ہے کون آیا، تو مفتی اعظم ہند علیہ الرحمہ کے گوشے گزار تک جب آواز پہنچتی ہے تو مفتی اعظم ہند بولتے ہیں میرے آنکھوں کا چین آیا ہے، میرے آنکھوں کو سکون آیا ہے۔ جس کے تعلق سے اللہ کا محبوب بندہ جسے دنیا ہم شبیہ غوث اعظم کہتی ہو، ہم شبیہ غوث اعظم جانتی ہو، وہ مفتی اعظم ہند جو اپنی آنکھوں کا چین جنہیں کہتے ہو، دل کا سکون جنہیں کہتے ہو، وہ کوئی معمولی نہیں ہوتا ہے، وہ کوئی عام نہیں ہوتا ہے، وہی سنیوں کا امام ہوا کرتا ہے۔ سرکار تاجو شریعہ علیہ الرحمہ کے حیات اور ان کے گوشے کو دیکھ کے چلیے، اور اپنے بچوں کی زندگی کو اسی زاویے کے اندر لانے کی کوشش کیجئے۔ حضور تاجو شریعہ جب 4 سال 4 مہینہ 4 دن کی عمر آپ کی ہوتی ہے تو ایک تقریب کا اہتمام حضرت محمد ابراہیم رضا مفسر اعظم ہند ایک محفل کا اہتمام کرتے ہیں، اور سارے طلباء اور علماء کی دعوت دیتے ہیں۔ دعوت دینے کے بعد میں حضور مفتی اعظم ہند کی بارگاہ میں پہنچے، اور پہنچنے کے بعد میں عرض کرتے حضور محفل کا اہتمام ہو چکا ہے، چلیے میاں اختر میاں کو آپ تسمیہ کے۔ سرکار مفتی اعظم ہند جب پہنچتے ہیں آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کو علامہ اختر رضا حضور تاجو شریعہ کو 4 سال 4 مہینہ 4 دن کی عمر میں پڑھایا، اور پڑھانے کے بعد میں پیشانی کا بوسہ لیا، اور پیشین گوئی بھی کرتے ہیں۔ اختر میاں سے ہم کو بڑی امید ہے، اختر میاں سے ہم کو بہت توقع ہے۔ چنانچہ یہی تاجو شریعہ جب 7 سال کی عمر کے منزل کے قریب پہنچتے ہیں، اور آپ کے زمانے طالب علم کا ایک ماحول جو آپ کے گھر میں تھا، آپ کی والدہ محترمہ نے بچپن
برہمن کی تعلیم آپ کو دی ہے، آپ کے والد محترم نے بے شمار تعلیمات سے آپ کو مسیر کیا ہے، گویا کہ مجاز مل رہا ہے کہ ہم لوگوں کو جہاں اپنے بچوں کی تربیت کا ایک ماحول ہونا چاہیے، وہی بچوں کی تعلیم و تربیت کی ذمہ داری ہمیں بھی سنبھالنی چاہیے، کیونکہ علامہ اختر رضا حضور دانش شریعہ کی ماں آپ کی تعلیم و تربیت پہ مکمل دھیان دے رہی ہے، آپ کو پڑھا رہی ہے، اور آپ کے والد مکرم مفسر اعظم ہند علامہ ابراہیم رضا آپ کی تعلیم و تربیت پر پوری توجہ دیے ہوئے ہیں، یہاں تک کہ ایک دن کا موقع ایسا آتا ہے کہ حضور مفتی اعظم ہند بیٹھے ہوئے ہیں، کچھ مریدین آپ کی بارگاہ میں آئے، آپ تعویذ لکھ رہے تھے، سرکار مفتی اعظم ہند نے اپنے تسبیح کے دانوں کو ایک جگہ رکھ دیا، حضرت دانش شریعہ کی عمر اس وقت صرف 7 برس کی تھی، آپ پہنچے نانا جان کے پاس اور پہنچنے کے بعد میں تسبیح کو اٹھایا اور ہاتھ میں لے کر کے چل چل کر کے پڑھنا شروع کیا، جب مفسر اعظم ہند کے وہ سسر جان یعنی مفتی اعظم ہند علیہ الرحمہ نے ایسے منظر کو دیکھا تو برجستہ مسکرا کر کے کہہ رہے ہیں اختر میاں کیا کر رہے ہو، تو ہم سب کے دادی شریعہ اپنی کم عمری میں اپنے نانا جان سے عرض کرتے ہیں، نانا جان آپ تعویذ لکھ رہے ہیں، تو آپ نے تسبیح کے دانوں کو ایک جگہ پر رکھ دیا، تو میرے دل نے کہا تسبیح کا دانا خاموش کیوں رہے، میں اٹھا کر کے دونوں عالم کے سرکار کائنات کے والی پر درود و سلام پڑھ رہا ہوں، ارے جو بچہ 7 سال کی عمر میں نبی پاک پر درود و سلام پڑھنے کا اس طرح عاشق اور شائق ہو وہ بچہ کتنا اعلیٰ اور بالا ہوتا ہے، چنانچہ مفتی اعظم ہند مسکرا کر کے کہتے ہیں اختر میاں تم سے بڑی امیدیں ہیں اور آپ کے اعلیٰ علم کے لیے منظر اسلام میں پہنچتے ہیں، علم کو آپ نے حاصل کیا ہے، اور اس کے بعد میں مفتی اعظم ہند اور اعظم ہند کی کوششوں سے آپ کو جامع اظہر مصر بھیجا جاتا ہے، 4 سال تک رہ کر کے آپ نے مصر کی سرزمین پر علم دین کو حاصل کیا ہے، اور ایسا حاصل کیا کہ صرف جامع اظہر مصر ہی میں نہیں بلکہ پورے مصر ملک کے اندر اول پوزیشن پر آپ نمبر اپنا لاتے ہیں، اور ایسی شان ایسی شوکت آپ کی ہو جاتی ہے کہ سرکار مفتی اعظم ہند علیہ الرحمہ اپنے در دولت پر تشریف فرما ہے، مفسر اعظم ہند جو سرکار تاجر شریعہ کے والد مکرم ہیں ایک دن بچوں کو پڑھا رہے ہیں، پڑھانے کے دوران بردستہ آپ نے کہا کہ اے بچوں دیکھو میرا سورج غروب ہونے والا ہے، میرا سورج غروب ہونے والا ہے، میرا سورج غروب ہونے والا ہے، بچے سن ہی رہے تھے کچھ بولتے نہیں ہیں، اتنے میں علامہ ابراہیم رضا مفسر اعظم ہند کہتے ہیں لیکن فکر مت کرو میرا سورج تو غروب ہونے والا ہے مگر دنیا سنیت پر میرے اختر کا سورج طلوع ہونے والا ہے، اور سنو جب میرے اختر کا سورج طلوع ہوگا تو پورے سنیت کے اندر اس کی کرنیں اس طرح پھیل جائیں گی کہ جو ان کے پاس آئے گا چھوٹا ہوگا تو اللہ تعالیٰ اس کو بڑا فرما دے گا، ادنا ہوگا تو اللہ اس کو اعلیٰ فرما دے گا، کوئی بے قرار ہوگا تو اللہ قرار کی دولت اس کو عطا فرما دے گا، ایسے اللہ کے محبوب بندے حضور دانش شریعہ ہے، کیا آپ کے زندگی کو دیکھا جائے جو لوگ ان کے پاس گئے ہیں، جو لوگ ان کے پاس بیٹھے ہیں، جن لوگوں نے ان کو دیکھا ہے، جن لوگوں نے ایک لمحے کی صحبت حاصل کی ہے، وہ ہر کوئی یہ بولتا ہے اتنے چمکتے چہرے والا، اتنے قرار والا، اتنے سکون والا، اتنی عالی شان والا ہم نے کہیں دیکھا ہی نہیں ہے، سرکار تاجی شریعہ جب 1986 عیسوی کے اندر حج مبرور کی سعادتوں کے لیے مکہ المکرمہ اور مدینہ طیبہ کی وادیوں میں جاتے ہیں تو کچھ لوگوں نے آوازیں اٹھائی اور آواز ایسی اٹھی کہ اس آواز کے اٹھانے پر حضور تاجی شریعہ کو مکہ المکرمہ ہی سے واپس انڈیا کر دیا گیا، تو سرکار تاجی شریعہ ایسے ماحولات میں کتنی تکلیفیں لوگوں نے ان کو دی تھی جو حضور تاجی شریعہ کے ہاتھ میں ہتھکڑی ڈال دی تھی، اور ہاتھ میں ہتھکڑی ڈالنے کے ساتھ ساتھ جب انڈیا بھیجا پریشان کر کے تو تاجی شریعہ اپنے آقا کی بارگاہ میں کہتے ہیں داغِ فرقتِ طیبہ قلب مسلم ہل جاتا، کاش گنبدِ خزنہ دیکھنے کو مل جاتا، تو مدینے والے مصطفیٰ نے اپنے غلام کی آرزو کو ایسی پوری کر دی ہے کہ 1986 عیسوی کے بعد میں آخری ایام تک حیات
آپ کے آخری لمحے تک ہر سال تاج الشریعہ کبھی حج پر جا رہے ہیں تو کبھی عمرے پر جا رہے ہیں, کبھی زیارت کے لیے جا رہے ہیں, کبھی شیخ مکمل طور پر اجازت اور خلافت کے لیے جا رہے ہیں, بے شمار مرتبہ آپ کا جانا ہوتا ہے, مگر حکومت نے جب تاج الشریعہ کو حرمین شریفین کی سرزمین سے ہاتھ میں ہتھ کڑی ڈال کر کے انڈیا بھیجا تھا اور یہ کہا تھا آپ کے چاہنے ماننے والے پوری دنیا کے اندر ہوتے ہیں اور ہم کو کافر اور مشرک کہتے ہیں, تو ہاتھ میں ہتھ کڑیاں تھی اور اس کے بعد میں آپ کے ساتھ ذاتی کی گئی تھی, مگر اللہ کے بارگاہ کا جو مقبول ہوتا ہے اس کو اللہ تعالیٰ اپنوں میں بھی دکھاتا ہے, غیروں میں بھی دکھاتا ہے. جن لوگوں نے ہاتھ میں لیا کو اور 2013 عیسوی کے اندر ریکویسٹ بھیجتے ہیں, عرضنامہ بھیجتے ہیں, گزارش پر گزارش کرتے ہیں, آپ آئیے مجھ سے بہت بڑی بھول ہو گئی ہے, آپ آئیے مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے, آپ آئیے اور مجھ سے بہت بڑی چوک ہو گئی ہے. چنانچہ سرکار تاج الشریعہ کو مہمان کعبہ بنایا جاتا ہے اور تاج الشریعہ کو غسل کعبہ کا ملکہ ملتا ہے, غسل کعبہ کی عدالت ملتی ہے. تاج الشریعہ جاتے ہیں, اپنے ہاتھوں سے غسل کعبہ کرتے ہیں, غسل کعبہ دیتے ہیں, دنیا کی نظریں حیران, دنیا کے لوگ پریشان, اختر آباد تاج الشریعہ کو یہ شان کہاں سے ملی ہے؟ تو بارگاہ ربی سے آواز آتی ہے, ارے جس کو دنیا کے لوگ اٹھاتے ہیں وہ اپنے گھر میں اٹھتا ہے اور جس کو اللہ تعالیٰ اٹھاتا ہے وہ سارے جہان میں اٹھتا ہے. تاج الشریعہ یہاں بھی اٹھے اور وہاں بھی اٹھے, اور جب سرکار تاج الشریعہ صحن کعبہ کے اندر چل کر کے کعبہ مقدسہ کے اندر جاتے ہیں تو بڑے بڑے شیخ موجود ہیں, بڑے بڑے سردار موجود ہیں, بڑے بڑے رئیس موجود ہیں, بڑے بڑے شیخوں کی جماعت موجود ہے. کعبہ کے اندر جب سرکار تاج الشریعہ غسل کعبہ کے اندر داخل ہوتے ہیں تو ہر شیخ بولتا ہے انت شیخ کبیر, انت شیخ کبیر, انت شیخ کبیر, اور جب باہر آتے ہیں تو مجمع کے لوگوں نے بتایا یہ کون ہے, تو آواز بولتی ہے یہ شیخ المشائخ الہند ہے, یہ ہندوستان کا شیخ المشائخ ہے. ارے سناؤ, جس کو لوگوں نے روکا تھا اسی عرفات کو, اسی شان کو, اسی کی منزلت کو ہمارے کعبہ سے اٹھایا جا رہا ہے اور دنیا والوں کو بتایا جا رہا ہے کہ تاج الشریعہ کو دنیا کے لوگوں اگر تم نے نہیں پہچانا ہے تو آج پہچانو, جس کا احترام کعبہ کے صحن کے اندر ہو رہا ہو اس کو کون روک سکتا ہے. جبھی تو ان کے جد کریم نے کعبہ کی شان کو بتا کر کے مدینے والے مصطفیٰ کی شان کو بتایا اور کہا شہنشاہ کا روزہ دیکھو, کعبہ تو دیکھ چکے, کعبہ کا کعبہ دیکھو. تاج الشریعہ جب خانے کعبہ کے صحن میں ہے تو وہاں ہر کوئی بول رہا ہے یہ شیخ کبیر ہے, یہ شیخ کبیر ہے, یہ اللہ کے محبوب بندے ہیں. اور شیخ وقت نے آپ کی پیشانی کو دیکھ کر کے یہ کہا حاضر جبینو فی نور اللہ, یہ ایسی پیشانی ہے جس پیشانی کے اندر میں اللہ کا نور دیکھ رہا ہو. ارے جس کے پیشانی کے اندر اللہ کا نور نظر آ رہا ہو وہ کون ہوتا ہے؟ وہ کوئی عام نہیں ہوتا ہے بلکہ وہ سنیوں کا امام ہوا کرتا ہے. آج ہم لوگ دیکھتے ہیں, آپ دیکھتے ہیں زمانے کے اندر کتنے ان کے مریدین محبین معتقدین ہیں. ایک اندازے کے مطابق اخباری رپورٹ یہ کہتی ہے اور دانشمند علماء یہ کہتے ہیں پوری دنیا کے اندر تقریباً 10 کروڑ لوگ جن کے دامن سے وابستہ ہو وہ کوئی عام نہیں ہے. حضرات ایک کی نگاہ چوک کر سکتی ہے, 2 کی نگاہ چوک کر سکتی ہے, مگر 10 کروڑ کا ذہن جس نے تاج الشریعہ کو چنا ہے وہ کوئی عام نہیں ہے, وہی سنیوں کا امیر ہے, وہی سنیوں کا پیشوا ہے, وہی سنیوں کا قائد ہے, وہی سنیوں کا رہنما ہے. جب تک زمین پر تھے شان و شوکت کے ساتھ تھے, جہاں رہتے تھے میلا ہی میلا, جہاں رہتے تھے بھیڑ ہی بھیڑ, جہاں رہتے تھے ہجوم ہی ہجوم, جہاں رہتے تھے گاڑیوں کا جمع غفیر ہی غفیر, لیکن آج زمین سے زمین میں گئے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تاج الشریعہ کو اکیلا نہیں چھوڑا. روزے پر دیکھو تو بھیڑ ہی بھیڑ ہے, گلی میں دیکھو تو بھیڑ ہی بھیڑ ہے, میدان میں دیکھو تو بھیڑ ہی بھیڑ ہے, ٹرین میں دیکھو تو بھیڑ ہی بھیڑ ہے, ریل میں دیکھو تو بھیڑ ہی بھیڑ ہے, میل میں دیکھو تو بھیڑ ہی بھیڑ ہے, پلین میں دیکھو تو بھیڑ ہی بھیڑ ہے, اور بستر کے اوپر جو ٹوپیاں ہیں تو ٹوپیوں پر دیکھو تو تاج الشریعہ کا تاج ہی تاج نظر آتا ہے. ہر کوئی دیکھتا ہے یہ کیسا تاج
اولاد ہے تو آوازیں آتی ہیں راج بھی ان کا ہے داد بھی ان کا ہے راج کس کا ہے تو آواز آ رہی ہے ہندوستان میں جس کا راج ہے اس راج کے رانا کو حمدہ کہتے ہیں اور ہندوستان میں جس کا تاج ہے اس تاج کے تاج الشریعہ کو تاج الشریعہ کہتے ہیں حضرات تاج الشریعہ کی عظمتیں ان کی رفعتیں آپ دیکھیے یہ مقام یہ مرتبہ ان کو حاصل ہوا لیکن تاج الشریعہ نے اپنے حیات کے اندر کسی سے خلاف شرع کام کرنے والے سے آپ نے سمجھوتا نہیں کیا ہے کوئی بھی ہو آپ کے خاندان کا کوئی فرد ہے تو تاج الشریعہ نے بتا دیا ہے کہ اس کو مت دیکھو کہ میرے نصر کا ہے یا میرے خاندان کا ہے اس کو دیکھو نہیں بلکہ مسلک کے اعلیٰ حضرت کو دیکھو اگر مسلک کے اعلیٰ حضرت سے ہٹ کر کے کوئی نظر دور دور نظر آتا ہے مسلک کے اعلیٰ حضرت سے کوئی کوسوں دور نظر آتا ہے یا ذرہ برابر ہٹا ہوا دکھائی دیتا ہے تو تاج الشریعہ بیان فرماتے ہیں اس سے اپنے رشتے ناطے کو توڑ لو یہ مزاج کوئی عام نہیں دیتا ہے یہ طبیعت پر کام کرنے والا مزاج نہیں دیتا ہے جو نبی پاک کی شریعت پر کام کرتا وہی یہ مزاج دیا کرتا ہے آج مریدوں کے چکر میں لوگ نہ جانے کیسی کیسی الٹی سیدھی حرکتیں کرتے ہیں مریدوں کی تعداد بڑھانے کے لیے نہ جانے کتنا جھوٹ لوگ بولتے ہیں نہ جانے کتنا مکر لوگ کرتے ہیں نہ جانے کتنی بناوٹی چال لوگ کرتے ہیں آج تو نہ جانے کتنے کمیشن کے اوپر ایجنٹ کو تیار کیا جاتا ہے کہ ہمارے مرید بناؤ تم کو اتنا پیسہ ملے گا ہمارے سلسلے کا کام کرو تم کو یہ ملے گا ہمارا یہ کام کرو تم کو یہ ملے گا مگر باہر تاج الشریعہ آپ نے کہیں ایجنٹ نہیں بنایا آپ کی مقبولیت ایسی مقبولیت ہے کہ جس کو دیکھ لیا اس کو اللہ کے بارگاہ کا مقرب بنا دیا ہے جو ان کے قریب ہو گیا ہے اللہ نے اس کو اپنی بارگاہ کا قربتا پر فرما دیا ہے آج کیسے کیسے پیر نظر آ رہے ہیں تاج الشریعہ کی پیری اور عظمتی کو زندگی کو دیکھ کر کے آج کے بہرو پہ پیروں اور پیروں کی بات ہمیں یاد آتی ہے آج پیر دیکھو تو نیلے رنگ کا پیر نظر آئے گا پیلے رنگ کا پیر نظر آئے گا مٹکے والا پیر چھٹکے والا پیر کھٹکے والا پیر ایپل والا پیر بیڑی والا پیر سگریٹ والا پیر گاجے والا پیر چرس والا پیر بھانگ والا پیر کیسے کیسے پیر نظر آ رہے ہیں ارے ایسا پیر مت دیکھو جو چرس اور بھانگے کی بات کرتا ہو پیر دیکھو تو مدینے والا پیر دیکھو جس کے پاس پہنچو اور آپ کا سینہ جب اس کے سینے کے سامنے پہنچے تو سینہ نظر نہیں آئے بلکہ نبی پاک کی محبت کا مدینہ نظر آئے پیر سچا ہونا چاہیے پیر اچھا ہونا چاہیے اگر سچا پیر ہے تو وہی آپ کو منزل کے قریب کرے گا آج ہوتا کیا ہے چند عورتوں کو بٹھا کر لڑکیوں کو بٹھا کر لوگ پیر دبواتے ہیں مالش کرواتے ہیں اور کہتے ہیں پیر اور مرید میں کوئی پردہ نہیں ہے نادان تو کیسی بات کر رہا ہے انہی لوگوں نے بہروپیوں نے انہی بناوٹی صوفیوں نے اور انہی بے رنگے پیروں نے بے ڈھنگے پیروں نے شریعت کا مذاق اڑایا ہے آج نوجوان پیروں سے دور کیوں ہو رہا ہے آج نوجوان پیروں سے بدزن کیوں ہو رہا ہے کل کا نوجوان جو پیر کے محبت میں مگن رہتا تھا چند مہینے گزرتے ہیں حال کیا ہوتا اس سے بدزن ہو جاتا ہے پوچھا گیا کیوں ارے عورتوں کو بٹھا کر کے پیر دبواتا ہے نہ جانے کیا سے کیا کرواتا ہے پیروں پر لوگ سجدے کرواتے ہیں معاذ اللہ رب العالمین امام اہل سنت اعلیٰ حضرت کی سیرت کو دیکھو آپ تشریف فرما ہیں آپ کا ایک مرید پہنچا آپ کے پیر کو چوم لیا تو سرکار اعلیٰ حضرت بیان فرماتے ہیں اب کوئی آئندہ ایسا نہیں کرے گا میرے پیر کو کوئی چومے گا نہیں اعلیٰ حضرت بیان فرماتے ہیں جو چومے گا اب کے بعد میں وہ نقصان اٹھائے گا آپ سوچئے کتنا احتیاط امام اہل سنت اعلیٰ حضرت کے اندر ہے اور آج ہم اور آپ پیروں کو اپنے گھروں میں چھوڑ دیتے ہیں بہرو پہ پیروں کو اور گھروں کے اندر کیا ہو رہا ہے اللہ ہی بہتر جانے خدا نہ خدا نہ خام خواہی لوگوں سے دور رہیے جو دین کا کام کر رہے ہو شریعت کا کام کر رہے ہو مصطفیٰ کی محبت کا کام کر رہے ہو اپنے آپ کو بچا رہے ہو نمازوں کی پابندی کر رہے ہو روزے کی پابندی کر رہے ہو شرائط حج اور شرائط اسلام کو آپ کے سامنے صحیح طور پر بیان کر رہے ہو ایسے پیروں کو جاتو پرکھو مگر اپنے آنکھ کی روشنی
کمی سے نہیں شریعت کے ترازو سے دیکھو، شریعت کے ترازو میں وہ کھڑا اترتا ہے یا نہیں اترتا ہے، شریعت کے ترازو میں وہ پکا اترتا ہے یا نہیں اترتا ہے، شریعت کے ترازو میں وہ بہتر ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے۔ ایسا ماحول ہونا چاہیے عزیزان گرامی، ہمیں اپنے گھر کی بھی دیکھ ریکھ کرنی ہے اور باہر کی بھی دیکھ ریکھ کرنی ہے۔ ایسے پیر کے ساتھ رہیے، ایسے پیر کے ساتھ اٹھیے کہ جب اذان کا وقت آ جائے تو اپنی آواز کو بند کر لے اور اپنے گھر کو چھوڑ کر کے مسجد میں آ کر کے نماز کو پڑھے۔ ایسا نہ ہو کہ چند مریدوں کا گروپ بنا کر کے کسی دکان میں کھڑا ہو گیا اللہ اکبر، کسی مکان میں کھڑا ہو گیا اللہ اکبر، یہ بھی ٹھیک ہے کہ نماز پڑھ رہا ہے مگر مسجد سے آپ کو دور کر رہا ہے۔ مسجدوں سے دور کرنے والا کیسا پیر ہوتا ہے؟ ارے مسجدوں سے قریب کرنے والا ہی صحیح طور پر اللہ کے محبوب بندہ اور سنیوں کا پیر ہوا کرتا ہے۔ آج ہم دیکھتے ہیں کوئی قادریوں کا پیر ہے، کوئی چشتیوں کا پیر ہے، کوئی سہروردیوں کا پیر ہے، کوئی نقشبندیوں کا پور پیر ہے، کوئی نوریوں ہے، کوئی بدینیوں کا پور پیر ہے، کوئی برکاتیوں کا پیر ہے، کوئی اسماعیلیوں کا پیر ہے، مگر باہر تعلیم شریعہ آپ کسی ایک سلسلے کے پیر نہیں ہے، آپ تو مکمل سنیوں کے پیر ہیں، سنیوں کے پیر ہیں۔ ایسے پیر ہے، ایسے پیر ہے کہ کوئی بھی کسی سلسلے کا ہو برکستہ یہ کہتا ہے میرے تعلیم شریعہ، میرے تعلیم شریعہ، میرے تعلیم شریعہ، اے میرے تعلیم شریعہ، آپ نے کون سا کام ان لوگوں کا کیا ہے؟ سلسلے سہروند کا ہے مگر وہ کہتا ہے میرے تعلیم شریعہ، سلسلے نقشبند کا ہے مگر وہ کہتا ہے میرے تعلیم شریعہ، سلسلے قادریا کا ہے مگر وہ کہتا ہے میرے تعلیم شریعہ، اے میرے تعلیم شریعہ، کیا آپ نے ان کو زمین دے دیا ہے تو تعلیم شریعہ کے مزار پاک سے آواز آتی ہے ہم نے ان کو زمین نہیں دیا ہے، ہم نے ان کو مصطفیٰ کا دین دیا ہے۔ ارے جو مصطفیٰ کا دین سچے طور پر پہنچا دیتا ہے وہ کسی ایک سلسلے کا پیر نہیں ہوتا ہے بلکہ وہ حقیقت میں سارے سنیوں کا پیر ہوتا ہے۔ ہمارے اور آپ کے تعلیم شریعہ سنیوں کے پیر ہیں۔ اے سنیوں، کوئی بہروپیہ نظر آئے تو اس سے دور ہو کر کے تعلیم شریعہ سے محبت رکھو، مفتی اعظم سے محبت رکھو، سرکار غریب نماز سے محبت رکھو، سرکار غوث اعظم سے محبت رکھو۔ اسی وجہ سے ہمارے اولاد کے غوث اعظم نے ایک مجاز دے دیا، جو مجھ سے مرید ہو گیا ہو گیا، اور جو کوئی صحیح پیر نہ پائے وہ مجھ سے محبت رکھے، سمجھو میرا مرید ہے۔ سبحان اللہ، سرکار مفتی اعظم ہند علیہ الرحمہ سے آخری ایام میں کہا گیا حضور پیر پتا نہیں اب کون ملے گا نہیں ملے گا، تو سرکار مفتی اعظم ہند کہتے میں آج سے لے کر صبح قیامت تک ہر سنی جو مجھ سے محبت رکھتا ہے، شریعت پر عمل کرتا ہے، ان سب کو مرید کرتا ہوں۔ حضور تعالی شریعہ سے پوچھا گیا تو سرکار تعالی شریعہ بیان فرماتے ہیں مجھ کو میرے نانا نے دیا تھے، اب جو مرید ہونا چاہے نانا کے راستے پر آ جائے وہ میرا مرید ہو گیا ہے۔ آپ سوچئے بہروپے پیروں کے چاروں میں کہاں پھنس رہے ہو؟ چھوٹی جھاٹا رکھنے والے، کڑی کڑا پہننے والے، ناک چھدانے والے، کانوں کے اندر گنڈیاں اور بالیاں پہننے والے کیسے پیر ہو سکتے ہیں؟ ننگے ننگے ہو کر کے گھومنے والے، شریعت کا مذاق کرنے والے کیسے پیر ہو سکتے ہیں؟ جو شریعت کی پاسداری کرے گا وہی حقیقت میں پیر ہے۔ پیر کو دیکھنا ہے تو اس کے کھانے کو دیکھیے۔ مولانا صاحب مجھے معلوم ہے ٹائم ہو چکا ہے، لیکن آج ٹائم نہیں دیکھنا ہے، آج ضرورت کی باتیں ہمیں بیان کرنی ہے، کیونکہ اس پر گفتگو بہت کم ہوتی ہے اور ایک عنوان بن بھی نہیں پاتا ہے، اور عنوان جب بنتا ہے تو گفتگو پوری ہونی چاہیے۔ آپ تمامی حضرات سے میں چند منٹ اور لینا چاہتا ہوں، مگر میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں، گریبان کھول کر کے گھومنے والوں کو دیکھو، آستین چڑھا کر کے چلنے والوں کو دیکھو، اور ماتھے کو پر نہ جانے کیسے کیسے کریم اور پاؤڈر لگا کر کے چلنے والوں کو دیکھو، اور کچھ عملیات کے ذریعے سے آنکھوں میں سرما لگا کر کے لوگوں کے دل کو اپنی جانب مسخر کرنے والوں کو دیکھو، یا ایسے لوگ پیر نہیں ہیں، یہ پیر ہیں، پیر جن کو خود چلنا نہیں آتا ہے وہ آپ کو کیا چلائیں گے؟ ارے دیکھو ایسے انسان کو دیکھو جو مکمل طور پر شریعت اور سنت کا بالکل پابند ہو۔ اگر
شریعت و سنت کا پابند ہے، مکمل طور پر شریعت و سنت کے آئینے میں اپنی زندگی کو جانتا ہے، تو وہی حقیقی طور پر سچا پیر ہے۔ لیکن اگر کوئی ایک بلڈنگ بنا لے، ایک عمارت بنا لے، ایک پوری چہار دیواری تیار کر لے اور اس میں کچھ لوگوں کو بلا کر کے کچھ کا کچھ جھوڑ جھوڑ اور جھاڑ اور پھونک پھانک کرتا رہے تو پیر کبھی نہیں ہو سکتا ہے۔ بہروپے جعلی پیروں سے سادھان رہیے، اپنے ایمان کو بتائیے، ورنہ قبر میں آپ کو افسوس کرنا پڑے گا، آپ کو رونا پڑے گا، کیونکہ اس کی طاقت ہے ہی نہیں کہ آپ کو سہارا دے سکے، اس کے پاس قوت ہے ہی نہیں کہ وہ آپ کا آسرا بن سکے۔ میرے بھائیوں، اپنے ایمان کو، اپنے عقیدے کی محافظت کیجئے، اپنے بچوں کی رکھوالی کیجئے، سچے سلسلے سے جڑ کر کے رہیے، سچے لوگوں کے دامن سے جڑ کر کے رہیے۔ یہی قرآن کا حکم ہے، یہی قرآن کا اعلان ہے، وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ، ہو جاؤ سچوں کے ساتھ۔ اسی ذکر کے ساتھ میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحیح طور پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ یہ قصہ لطیفہ بھی ناتمام تھا، جو کچھ بیان واضح بات تھا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔